مدارس کلاس کے صحافی بھائیوں کا آپ کو یہاں آنے کی قسمت مبارک ہونی پڑی. مجھے موقع دیا آپ نے کہ میں آپ کی وساطت سے بھی بات کو بتا سکوں. پورا بلوچستان ان شاء اللہ اور کوئٹہ شہر. کل کوئٹہ میں ٹی ڈی ایم کے زیر اہتمام ایک بہت بڑا جلسہ عام کرنے جا رہی ہے. اس نااہل اور ناجائز حکومت کے خلاف پوری قوم میں بیداری کا سبب بن رہی ہے اور آج ہر عام آدمی یہ محسوس کر رہا ہے. صرف محسوس ہی نہیں کر رہا بلکہ اس کا کر اور اس کا چیخ و پکار آسمان کو چھو رہا ہے. ووٹ عوام کا حق ہے, عوام کی امانت ہے, اور ہم نے فیصلہ کیا ہے کہ انشاءاللہ جو امانت قوم سے چھینی گئی تھی وہ قوم کو ہم انشاءاللہ واپس دلا کر رہیں گے. کل جو فیصلہ آیا ہے سپریم کورٹ کا, جناب فائز عیسیٰ صاحب, جسٹس فائز عیسیٰ صاحب کے ریفرنس کے حوالے سے کہ عدالت عظمیٰ نے اس ریفرنس کو خارج کر دیا ہے اور اسے بدنیتی پر مبنی قرار دیا ہے, اور جس میں واضح طور پر کہا ہے کہ صدر مملکت اس ریفرنس کو عدالت میں لانے کے مجرم ہے. اس کے بعد کیا حق پہنچتا ہے کہ وہ صدر مملکت کے منصب پر مزید فائز ہے؟ اسے کوئی اخلاقی جواز اس وقت موجود نہیں ہے, اور ظاہر ہے کہ یہ ریفرنس اس کی منظوری کیبنٹ میں دی گئی ہے. ہم بڑھ رہے ہیں, ہم اپنا رہے ہیں جدت کے نئے